بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کا نام لے کر جو نہایت مہربان اور رحم والا ہے. ویل لکل ہمزۃ اللمزہ, اس کے لیے خرابی ہے جو لوگوں کے منہ پر عیب نکالے, پیٹھ پیچھے برائی کرے. الذی جمع مالا وعددہ, اس نے مال جوڑا اور اسے گن گن کر رکھا. یحسب ان ما له اخلده, وہ سمجھتا ہے کہ اس کا مال اسے دنیا میں ہمیشہ رکھے گا. کلا لينبذن في الحطمه, ہرگز نہیں, وہ ضرور ضرور چورا چورا کر دینے والی میں پھینکا جائے گا. وما ادراك ما الحطمه, اور تجھے کیا معلوم کہ وہ چورا چورا کر دینے والی کیا ہے؟ نار اللہ الموقدہ, وہ اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ ہے. التی تطلع علی الافئدہ, وہ جو دلوں پر چڑھ جائے گی. انہا علیہم مؤصدہ, بے شک وہ ان پر بند کر دی جائے گی. فی عمد ممددہ, لمبے لمبے سکونوں میں.